السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میرے پیارے بھائی اور بہنوں میں آپ کے سامنے کچھ چند حدیثیں پیش کرنا چاہتا ہوں. حدیث نمبر ایک الدین النصیح دین خیر خواہی کا نام ہے اتق اللہ عزما کنتا جہاں کہیں ہو اللہ سے ڈرتے رہو لا تحاسدو آپس میں حسد نہ کرو مل لا یرحم لا یرحم جو دوسروں پر رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جاتا. الحیاء شعبۃ من الایمان حیادار ایمان کی ایک شاخ ہے. الطہور شطر الایمان باقی نصف ایمان ہے. الصلاۃ نور نماز نور ہے. انما الاعمال بالنیات اعمال قدر مدار نیت پر ہے. خلق الناس بخلق حسن لوگوں کو سے اچھے اخلاق سے پیش آ. قل آمنت باللہ ثم استقم کہو میں نے اللہ پر ایمان لایا پھر اس پر ڈٹ جاؤ. باقی مسئلہ جزاک اللہ.